बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख़ इस्लाम में हज़रत खालिद बिन वलीद की दास्तान की किस्त नंबर 80 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और हम जहाँ कल रुके थे वहीं से हम शुरू करते हैं। वो औरत, इस औरत ने और इन आदमियों में बैठे हुए एक आदमी की तरफ देखने लगी। औरत ने लंबा हाथ करके उंगली से इसकी तरफ इशारा किया और पूछा, अबू नजर, तुम वहां इस टेकरी के पीछे खड़े क्या कर रहे थे? कल हमने यहीं पे रुके थे और अबू नजर के होंठ हिले, लेकिन वो कुछ कह ना सका। इसी से सब समझ गए कि ये शख्स आतिश परस्तों का मुखबर है। इसने आखिर इस इल्जाम को तस्लीम ना किया। मैं तुम्हें देख रही थी, इस औरत ने कहा। तुम टेकरी के पीछे गायब हो गए और वहां से शिमर निकला। देख अबू नसर, एक बूढ़े ने कहा, हमें कोई डर नहीं कि अब तुम शिमर को ये भी जाग कर बता दोगे कि हमने तुम्हें मुखबर और गद्दार कहा है। ये सोच लो कि आतिश परस्त तुम्हें गले नहीं लगाएंगे। वो कहते होंगे कि तुम इनके गुलाम हो और अपनी कौम की खिलाफ मुखबरी और गद्दारी तुम्हारा फर्ज है। अबू नजर ने सर झुका लिया। इस पर तानों और गालियों के तीर बरसने लगे। जिसके मुंह में जो आया इसने कहा। आखिर अबू नसर ने सर उठाया। इसका चेहरा आंसुओं से धुला हुआ था और आंसू बह चले जाए। नदामत के ये आंसू देखकर सब खामोश हो गए। तुम्हें आखिर कितना इनाम मिलता होगा? इनके एक बुजुर्ग ने पूछा। कुछ भी नहीं, अबू नसर ने सिसकी लेने के अंदाज में कहा। मैंने ये पहली मुखबरी की है। अगर तुम लोग मुझे मौत की सजा देना चाहते हो तो मुझे कबूल है। हम पूछते हैं कि क्यों? एक ने कहा, आखिर तुमने ये हरकत क्यों की? मेरी मजबूरी, अबू नसर ने जवाब दिया। परसों की बात है, इस कमांडर ने मुझे रास्ते में रोक कर कहा था कि मैं ज़हरा के घर पर नजर रखूं। इसका मतलब यह था कि मैं ये नजर रखूं कि ज़हरा घर से भाग ना जाए और इसे किसी जवान आदमी के साथ अलग थलग खड़ा देखूं तो इसे इतला दूं। मैंने इसे कहा कि मैं इस लड़की पर नजर रखूंगा, लेकिन मेरी 2 बेटियों पर कौन नजर रखेगा? मैंने कहा, शाही फौज के कमांडर और सिपाही हमारी बेटियों को बुरी नजर से देखते हैं। शिमर मेरी बात समझ गया। इसने कहा कि तुम्हारी बेटियों को कोई शाही फौजी आंख उठाकर भी नहीं देखेगा। इसने मेरे साथ पक्का वादा किया, वो मेरी बेटियों की इज्जत की हिफाजत का पक्का इंतजाम करेगा। ये मेरे लिए बहुत बड़ा इनाम था। खुदाई कसम, बूढ़े ने कहा, तुम इस काबिल नहीं हो कि तुम्हें मुसलमान कहा जाए। तुमने अपनी बेटियों की इज्जत बचाने के लिए अपने भाई की बेटी की इज्जत का ख्याल ना किया। तुझ पर खुदा की लानत हो। अबू नसर, एक और बोला, तू जानता है कि इन आतिश परस्तों के वादे कितने झूठे होते हैं? इनमें तुम्हें एक भी नहीं मिलेगा जो किसी मुसलमान से वफा करे। अपनी बेटियों की इज्जत की हिफाजत के लिए हम खुद मौजूद हैं। एक और ने कहा, तुम्हारी बेटियां हमारी बेटियां ही हैं। मैं इसे माफ करता हूं, ज़हरा के बाप सऊद ने कहा। और मैं भी इसे माफ करता हूं, खद्दाम बोला। खुदा की कसम, मैं शिमर से काम जरूर लूंगा। जोश में मत आ लड़के, बुजुर्ग अरब ने कहा। कुछ करना है तो करके दिखाओ, और यह भी याद रख कि जोश में आके मत बोल, दिमाग को ठंडा करके सोच। दूसरी सुबह जब ये मुसलमान खेतों और बागों में काम करने के लिए गए तो इनमें खद्दाम नहीं था। हर किसी ने खद्दाम के बाप से पूछा कि वो कहाँ है। बाप परेशान था। इसे सुबह पता चला था कि खद्दाम गायब है। जरतश्त के ये पुजारी मेरे बेटे को खा गए हैं। खद्दाम के बाप ने रोते हुए कहा, इसे उन्होंने किसी तरह धोखे से बाहर बुलाया होगा और कत्ल करके लाश दरिया में बहा दी गई होगी। सबका यही ख्याल था। सिर्फ ज़हरा थी जिसे उम्मीद थी कि खद्दाम खुद कहीं चला गया होगा। इसने ज़हरा को बताया था कि वो कुछ दिनों के लिए कहीं गायब हो जाएगा, और ज़हरा ने यह बात किसी को ना बताई, बल्कि इसने भी यही कहा कि खद्दाम को ईरानियों ने गायब कर दिया होगा। ज़हरा ने अपनी सहेलियों से कहा कि वो 2-3 रोज में खद्दाम का इंतजार करेगी, और वो ना आया तो दरिया में डूब मरेगी। 3-4 रोज बाद रात को शिमर फौज की एक चौकी में बैठा 2 नौउम्र लड़कों का रक्स देख रहा था। ईरान के शाही दरबारों में ऐसे लड़कों का रक्स मकबूल था जिसके जिस्म लड़कियों की तरह दिलकश, गद्दाज और लचकदार होते थे।
انہیں ایسا لباس پہنایا جاتا تھا جس میں وہ نیم اریان رہتے تھے۔ شمر شاہی خاندان کا فرق تھا۔ اس رات یہ دو لڑکے اسے اپنے سپاہیوں کے لیے بلائے تھے۔ شراب کا دور چل رہا تھا، سپاہی چیخ چیخ کر داد دے رہے تھے۔ شراب میں بدمست ہو کر وہ 3 سپاہیوں نے بھی لڑکوں کے ساتھ ہی ناچنا شروع کر دیا۔ شمر کے حکم پر ان سپاہیوں کو دوسرے سپاہی اٹھا کر چوکی سے باہر پھینکائے۔ یہ چوکی چھوٹا سا ایک قلعہ تھا، لیکن اس کے دروازے رات کو بھی کھلے رہتے تھے۔ رانیوں کو کسی دشمن کے حملے کا خطرہ نہیں تھا، وہ اپنے آپ کو ناقابل تسخیر سمجھتے تھے۔ رقص جب اپنے عروج کو پہنچا اور شراب کا نشہ شمر اور اس کے سپاہیوں کے دماغ کو معاف کرنے لگا تو سنسناتا ہوا ایک تیر آیا جو شمر کی گردن میں ایک طرف سے لگا اور اس کی نوک دوسری طرف نکل گئی۔ شمر دونوں ہاتھ اپنی گردن پر رکھ کر اٹھا، سپاہیوں میں ہڑبڑ مچ گئی اور سب شمر کو گرد اکٹھے ہو گئے۔ 3-4 اور تیر آئے، 3-4 چیخیں سنائی دی، پھر ان ایرانیوں پر جیسے قیامت ٹوٹ پڑی۔ انہیں سنبھلنے کا موقع ہی نہ ملا اور وہ کٹتے چلے گئے۔ ان میں سے جو بھاگ کر دروازوں کی طرف گئے وہ دروازوں میں ہی کٹ گئے۔ چوکی والوں کو کہیں سے بھی مدد نہیں مل سکتی تھی، کسی بھی دروازے سے کوئی باہر نہیں نکل سکتا تھا۔ انہیں ہتھیار اٹھانے کی تو مہلت بھی نہیں مل سکتی تھی۔ اسی حملے میں جو بچ گئے وہ زمین پر لیٹ گئے۔ یہ ایک طوفان تھا یا بگولا جو غیر متوقع طور پر آیا۔ جب گزر گیا تو سب ساتھ میں وہ تمام مالوں اور دولت جو ان چوکی میں تھا لے گیا۔ پیچھے لاشیں رہ گئی یا تڑپتے زخمی یا اور اچھے بھلے ایرانی سپاہی جو جان بچانے کے لیے لاشوں اور زخمیوں پر لیٹ گئے تھے۔ صبح آئی، مسلمان کھیتوں اور باغوں میں کام کرنے کے لیے گھروں سے نکل رہے تھے کہ گھڑ سوار ایرانی فوج نے ان کی بستی کو گھیرے میں لے لیا اور دوسری چوکی کے اس وقت اس چوکی پر حملہ کی اطلاع ملی تھی۔ جب حملہ آور اپنا کام کر کے بہت دور نکل گئے تھے، مسلمانوں کو کام پر جانے سے روک لیا گیا۔ ایرانی فوجیوں نے مردوں کو الگ اکٹھا کر کے کھڑا کر دیا، ان کے گھروں سے عورتوں کو باہر نکال کر مردوں سے دور کھڑا کر رہنے کا حکم دیا۔ فوجی ان کے گھروں میں گھس گئے اور اس طرح تلاشی لی جیسے ان کے مکانوں کے فرش بھی کھود کر دیکھے ہوں۔ انہیں کسی گھر سے کوئی ایسی چیز نہ ملی جو شک پیدا کرتی۔ البتہ سپاہیوں کو اپنے کام کی جو چیزیں نظر آئیں وہ انہوں نے اٹھا لی۔ پھر انہوں نے عورتوں اور مردوں کو اکٹھا کر کے انہیں دھمکیاں دی۔ مسلمانوں کے ساتھ یہ سلوک اس کے لیے نیا نہیں تھا، کسی نہ کسی بہانے ان کے گھروں کی تلاشی ایسے ہوتی ہی رہتی تھی۔ اس کے بعد انہیں اس طرح کی دھمکیاں ملتی رہتی تھیں، لیکن اب ایرانیوں کو معقول بہانہ ملا تھا۔ رات ابلا کی ایک مضافاتی چوکی پر بہت سے آدمیوں نے شب خون مارا ہے۔ ایک ایرانی کمانڈر نے مسلمانوں سے کہا، ہمارا ایک کمانڈر اور 60 سپاہی مارے گئے، بہت سے زخمی ہوئے۔ اگر تم میں کوئی مرد یا عورت اس گروہ کے کسی ایک آدمی کو بھی پکڑوا دے گا، اسے انعام ملے گا۔ نقد انعام کے علاوہ اسے اس فصل کا آدھا حصہ ملے گا۔ اس نے سب پر نگاہ دوڑائی اور پھر پوچھا، ایک دوسرے کو دیکھ کر بتاؤ کہ تم میں کون غیر حاضر ہے۔ سب نے ادھر ادھر دیکھا لیکن وہ یہ نہیں دیکھ رہے تھے کہ کون غیر حاضر ہے۔ ان کی نگاہیں خدام کو ڈھونڈ رہے تھے اور وہ 2-3 دنوں سے بستی سے غائب تھا۔ سب نے دیکھا کہ خدام وہاں موجود تھا۔ سب نے سکون کی سانس لی۔ پھر بہت سی آوازیں انہیں کہ کوئی بھی غیر حاضر نہیں۔ ایرانی فوجیوں کے جانے کے بعد جنہیں معلوم تھا کہ خدام 3-4 روز غائب رہا تھا، وہ باری باری سے پوچھنے لگے کہ وہ کہاں چلا گیا تھا۔ میں شمر کے ڈر سے بھاگ گیا تھا، خدام نے ہر کسی کو یہی جواب دیا۔ اس کے باپ نے سب کو بتایا تھا خدام گزشتہ رات کے پچھلے پہر آیا تھا، اسی روز باغ میں کام کرتے ہوئے زہرا اور خدام کام سے کھسک گئے اور اس جگہ پر جا بیٹھے جہاں انہیں کوئی دیکھ نہیں سکتا تھا۔ زہرا خوشی سے پاگل ہوئی تھی، جا رہی تھی اور وہ رہ کر خدام کی بلائے لیتی تھی۔ یہ کیسے ہوا خدام؟ اس نے خوشی سے لڑکھڑاتی ہوئی زبان سے پوچھا۔ یہ کیا ہوا؟ کیسے؟ اے اللہ کی مدد کہتے ہیں زہرا، خدام نے کہا۔ اب نہ کہنا کہ خدا مدد نہیں کرتا۔ زہرا سنجیدہ ہو گئی۔
جیسے اس کے ہونٹوں پر کبھی مسکراہٹ آئی ہی نہ ہو۔ خدام کے چہرے پر نظریں گاڑ کر قدرے پیشان سے لہجے میں بولی، سچ کہو خدام، شمر کے قاتل تم ہی تو نہیں ہو؟ دوستو اس کے ساتھ ہی ہم آج اجازت چاہتے ہیں، کل تک کے لیے، کل انشاءاللہ تعالی ہم یہیں سے شروع کریں گے۔ اللہ حافظ۔